مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، مدینے کی تجلی سے لگائے انوار بنائے ہوئے ہیں، دل کو غمت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں، کشتیاں اپنی کنارے پہ لگائے ہوئے ہیں، سبحان اللہ، کشتیاں اپنی کنارے پہ لگائے ہوئے ہیں، کیا وہ ڈوبے محمد کی طرح ہوئے ہیں، کیا وہ ڈوبے جو محمد کے تیرا حاضر ناظر نور بشر غیب کو چھوڑ، حاضر ناظر نور بشر غیب کو چھوڑ، پھر شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں، شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں، قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا، قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا، ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں، ہم تو مغشے میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے شیر دیکھیے، اللہ کریم سب کو بار بار مکہ پاک کی مدینہ پاک کی بعد اب حاضی نصیب فرمائے، شرم اسی سے نہیں سامنے جایا جاتا،
محشر میں اسیاں سے نہیں سامنے جایا جاتا. کیا یہ کم ہے کہ تیرے شہر میں آئے پلڑا تیرے آمال کا باری ہو نصیر. کیوں نہ پلڑا تیرے آمال کا باری ہو نصیر. اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے ہیں. اب تو میزان پہ سرکار